Radio News Network. Expect the unexpected. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और सामीन। ज़ही डार वोटनामा के साथ हाजिर है। आप मेरे साथ डॉक्टर ताहिर जमील साहब, मतीउल्लाह जान और राना रियाज साहब मौजूद हैं। अभी हम गुफ्तगू करेंगे एक अहम मौजू पर, और वो मौजू है मजहबी अक़लीतों का और नस्ली अक़लीतों का। पाकिस्तान में अक़लीतों की बड़ी तादाद मौजूद है, नस्ली अक़लीतों की भी और मजहबी अक़लीतों की भी। आमतौर पर पाकिस्तान में मजहबी अक़लीतों की ही बात की जाती है। अगर मैं पाकिस्तान के बनने का अमल देखूं तो पाकिस्तान बुनियादी तौर पर अक़लीतों के लिए ही बना था, और उस वक़्त के हिसाब से मुसलमान उस वक़्त सबसे बड़ी अक़लियत ही थे। और जिसके मैं प्रोसेस देखता हूँ पाकिस्तान का, तो अगर सिन्हा नामी एक क्रिश्चियन ने पंजाब असम्बली में पाकिस्तान के लिए वोट ना डाला होता तो पंजाब की तकसीम ना होती। सो पंजाब की अगर तकसीम हुई और वेस्ट पंजाब पाकिस्तान के हिस्से में आया, वो एक क्रिश्चियन वोट के नतीजे में आया। वो लोग जो कि हिंदुस्तान से हिजरत करके पाकिस्तान आए, क्या वो सिर्फ मुसलमान थे या उनमें एक बड़ी तादाद रिजन और दलित लोगों की भी थी? हमारे यहाँ पंजाब में भी जो आपको सियालकोट, गुजरांवाला, शेखुपुरा में क्रिश्चियंस के गांव नजर आते हैं, ये सब वो लोग हैं जो कि हिंदुस्तान से हिजरत करके पाकिस्तान आए। और हम उनको इस वक्त उस हवाले से नहीं देखते कि अगर पाकिस्तान बना ही अक़लीतों के लिए था तो फिर हमारा टॉलरेंस लेवल क्या होना चाहिए। अक़लीतों में बहुत सारी खूबियां भी होती हैं। वो चूंकि तादाद में कम होती हैं तो ऑर्गेनाइज्ड ज़्यादा होती हैं। वो अपनी कम्युनिटी में एक दूसरे को सपोर्ट ज़्यादा करते हैं। उनकी तालीम आम तौर पर अक्सरियत वालों की तालीम से परसेंटेज में देखूं तो ज़्यादा होती है, और वो कुछ ऐसे कारनामे कर पाते हैं अक़लियत में होने के बावजूद जो कि अक्सरियत नहीं कर पाती। हम डॉक्टर ताहिर जमील साहब से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो इस अक़लियतों का जो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है और जो थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव है उस पर रोशनी डालें। अक़लियतों का जो क्वेश्चन है ना सर, काफ़ी सारा जो मॉडर्न जमहूरियतें हैं, जदीद जमहूरियतें हैं, इनके लिए काफ़ी इंट्रीगिंग रहा है। एक तरफ हमारे पास फाशिस्ट एटीट्यूड नज़र आता है जिसमें एक्सक्लूजन है। दूसरी तरफ जमहूरियतें हैं, उन्होंने एक जो चीज़ को अडॉप्ट किया है वो है एफर्मेटिव एक्शन। अब ऐसी अक़लियत है जो अपने आप को रिप्रेजेंटेशन में नहीं ला सकती, तो अब क्या किया जाए? तो कम से कम उनकी कल्चरल वैल्यूज़ हैं, उनके अपने नॉर्म्स हैं, उनका लिंग्विस्टिक आइडेंटिटी है। तो अगर वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी तो कहीं ऐसा ना हो कि फसाद बर्पा हो जाए। तो उनके लिए एक बहुत ज़रूरी जो टेक्निक अडॉप्ट की गई वो एफर्मेटिव एक्शन के थ्रू की गई। जैसा अमेरिका के अंदर आप इंडियंस के साथ देखते हैं, या हमारे यहाँ जिस तरह हम ख़वातीन के हवाले से कोटा इंट्रोड्यूस कराते हैं कि क्योंकि अपने तौर पे तो वो लोग सामने नहीं आ सकेंगे, अपने आप को इतना मजबूत नहीं बना सकेंगे, लेकिन यह है कि उनको कोटे के ज़रिए सामने लेके आया जाए। और आपने बजा फरमाया कि पाकिस्तान की जो तख्लीक है उसकी बुनियादों में ये अक़लियती नुमाइंदगी का इशू शामिल है। और वहाँ पर भी सबसे ज़्यादा इस बात पे बात की गई कि कहीं ऐसा ना हो कि ऐसी मेजॉरिटी जिसको हम परपेचुअल मेजॉरिटी कहते हैं वो मिनॉरिटी को हमेशा के लिए ख़त्म कर दे। तो मैं समझता हूँ कि हमारा जो एटीट्यूड होना चाहिए अक़लियतों के साथ, और ऐसी अक़लियतें जो अपने आप को नुमाइंदगी के दायरे के अंदर बहुत मुश्किल से ला सकती हैं, उनके साथ हमें एक बिनेवलेंट
اور رحم دلانہ کردار ادا کرنا چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی آئیڈینٹی، شناخت یہ ساری کی ساری ختم ہو جائے. اس کا اور کوئی نقصان ہمیں شاید نہ ہو میٹیریل سینس میں، لیکن ہمارا جو امیج ہوگا وہ بہت ہی حد تک گناہ جائے گا اور ہمارا امیج خراب ہو جائے گا. اور جمہوری طریقے ہیں. اب فار ایگزامپل ہم پاکستانی ڈائسپورا کی بات کرتے ہیں، جو امریکہ میں چلے جائیں، آپ انگلینڈ میں چلے جائیں، یورپ میں دیکھیں، وہاں وہ بدرجہ اتم اقلیت میں ہیں، لیکن کبھی اس قسم کی شکایت نہیں آئی کہ انہوں نے ان کو نماز پڑھنے سے روکا گیا ہے، اور بڑا فخر سے کہتے ہیں کہ ہم نے اتنی مساجد بنا لی ہیں، ہم نے اتنے اسلامک سینٹر بنا لیے ہیں. اگر وہاں پر ہم جیسے لوگوں کے ساتھ یہ رویہ اختیار کیا جا سکتا ہے تو کیوں نہ ہماری جو اقلیتیں ہیں، جو ہمارے ارد گرد رہتے ہیں، جن کے ساتھ ہم ایک شہریت کے حوالے سے بھی جڑے ہوئے ہیں اور تاریخی حوالے سے بھی جڑے ہوئے ہیں، اور اس کو ہم اس طرح اپنائیں کہ انہیں یہاں پر اتنا ہی تحفظ محسوس ہو جتنا کسی شخص کو اپنے وطن میں محسوس ہوتا ہے. تھینک یو ڈاکٹر صاحب. مطیع اللہ جان، مشکل سوال ہے، تھوڑا سا سب کے لیے مشکل ہے، خاص طور پر پاکستان کے حالات کے مطابق اگر دیکھو تو مسلمانوں پر اکثر ایک الزام لگتا ہے کہ جہاں پر تو مسلمان میجارٹی میں ہیں وہاں پر وہ اسلامی نظام چاہتے ہیں، لیکن جہاں پر مسلمان مائنارٹی میں ہیں وہاں پر وہ سیکولرزم چاہتے ہیں. تو جو چیز ہم ہندوستان کے لیے ٹھیک سمجھتے ہیں وہ ہم پاکستان کے لیے کیوں نہیں ٹھیک سمجھتے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، یہ سوال تو واقعی مشکل ہے، اور اس کا جواب بھی صرف اقلیت والے ہی دے سکتے ہیں. مگر میرے خیال میں ہماری جو تاریخ ہے اور جو تاریخ ہمارے بچوں کو سرکاری اسکولوں میں پڑھائی گئی ہے، اس میں یہی بتایا گیا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اسلام کے نعرے پر بنا تھا، اور پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس وقت بھارت کے مسلمانوں کے لیے ایک الگ ملک کا مطالبہ کیا گیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور جو اکثریت تھی وہ مسلمانوں کی تھی. تو پہلے پروگرام میں جو میں نے آپ سے شاید ذکر کیا کہ مذہب کو ہمیشہ ایک ٹول کی طرح بھی استعمال کیا گیا. تو پاکستان بننے کے بعد ہم نے اپنا نصاب درست نہیں کیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا نا کہ جب پاکستان بن گیا تو پھر اس کا مطلب بھی واضح ہو جانا چاہیے تھا. اگر سچی بات ہے کہ پاکستان ایک واقعی اسلامی فلاحی مملکت بن جاتا تو اس میں یہ کہیں نہیں ہے کہ اس میں اقلیتوں کی جگہ نہیں ہے یا وہ رہ نہیں سکتے. اس وقت بھی پوری دنیا میں اگر کوئی ہمارے سامنے کوئی ماڈل اسلامک ملک اگر ہم جس کو بھی کہیں، چاہے سعودی عرب ہے، چاہے ایران ہے، چاہے ترکی ہے، وہاں پہ بھی اقلیتیں موجود ہیں. ان کو بھی ان ممالک کے آئین میں اور قانون میں کچھ حقوق دیے گئے ہیں. تو پاکستان کے اندر میں نہیں سمجھتا کہ ہم لوگ جب یہ کہتے ہیں کہ اسلامی نظام ہونا چاہیے تو ہم اس اسلامی نظام پہ بھی متفق ہیں، کیونکہ ہر شخص کے اسلام کی بھی اپنی تشریح ہے. اگر ایک تشریح ہوتی اور اسلامی ملک ہم بنانا چاہتے تو مذہب کے نام پہ مختلف سیاسی جماعتیں نہ ہوتی اور ایک دوسرے کے خلاف یہ نعرہ بازی نہ کرتے، ایک دوسرے کے خلاف الیکشن نہ لڑتے، ووٹ نہ مانگتے. آج جماعت اسلامی، جمعیت علماء اسلام اور دیگر جو مذہبی جماعتیں ہیں وہ سب ایک پلیٹ فارم پہ ہوتی، مگر ایسا نہیں ہے. تو میرا یہ رائے ہے کہ جو اقلیتیں ہیں پاکستان جیسے ممالک میں، یہ وہ آئینہ ہیں جو ہر معاشرے کو دیکھنا ضروری ہوتا ہے. یہ اقلیتی لوگوں کے ساتھ جو سلوک جس ملک میں ہوتا ہے وہ سلوک ہی طے کرتا ہے کہ اس معاشرے کے لوگ کتنے مہذب ہیں، ان میں کتنا برداشت کا مادہ ہے. اور جو معاشرے اپنی اقلیتوں کی باتوں کو برداشت نہیں کرتے، ان کے حقوق کو تحفظ نہیں دیتے، تو وہ معاشرے جو ہیں وہ شدت پسندی کا شکار ہوتے ہیں. وہ معاملہ صرف اقلیتوں کی حد تک نہیں رہتا، وہ معاملہ پھر فرقہ بازی میں چلا جاتا ہے. اور آپ نے خود جیسے بات کی کہ نسلی اقلیتیں بھی ہوتی ہیں، تو پھر وہاں پہ بھی یہ شدت پسندی ہمیں نظر آتی ہے.
تو میرا خیال ہے یہ بات کوئی مذہبی اقلیتوں سے ہٹ کے یہ انسانی رویوں کی ہے، اور اس کے اندر اگر شدت پسندی ہے، چاہے اس کے پیچھے مذہب ہے، چاہے اس کے پیچھے نسل ہے، زبان ہے، تو پھر صرف اگر وہ ملک مذہبی ملک یا اسلامی ملک قائم ہو بھی جائے تو اس کے اندر بھی ایک نئی اقلیتیں جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گی. اور یہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ بات انسانی سوچ اور رویوں کی ہے. تو جہاں پہ کوئی اگر اسلامی ملک ہے، اور ویسے ہم ہیں تو اسلامی، ہمارا آئین بھی اسلامی جمہوریہ پاکستان ہمارے ملک کا نام ہے، ہمارے آئین کے مطابق کوئی بھی قانون جو ہے وہ اسلام کے منافی نہیں بن سکتا، ہیں تو ہم اسلامی اگر دیکھا جائے. مگر جو سلوک ہم اقلیتوں کے ساتھ کر رہے ہیں، اگر اقلیتیں نہ بھی ہوں ہمارے ملک میں تو اقلیتیں بن جاتی ہیں، اور وہ اقلیتیں پھر نسل کی بنیاد پہ، زبان کی بنیاد پہ، ایون کہ سوچ اور نظریات کی بنیاد پہ بھی اقلیتیں بن جاتی ہیں. تو میرے خیال میں ہمیں اس سوچ سے ذرا ہٹنا ہوگا کہ ہمیں اسلامی ملک ہونا چاہیے یا اسلامی نظام. ہمیں جو ہے دیکھیں نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی اقلیتیں تو تھیں نا، بلکہ انہوں نے تو جو ان کے مخالف تھے، جن کے خلاف جنگیں کرتے تھے، ان کے حقوق کا بھی تحفظ کیا. تو ہم اپنے ملک میں رہنے والوں کی جو اقلیتیں ہیں ان کے حقوق کا تحفظ کیوں نہیں کر سکتے؟ اور اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اسلامی ملک، ہمارے ملک میں اسلامی نظام ہونا چاہیے، تو پھر ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ اسلامی نظام کے اندر بھی اقلیتوں کے حقوق ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کردار سے یہ ثابت کیا ہے اور اپنی زندگی سے کہ اقلیتوں کے بھی جو حقوق ہیں ان کے تحفظ کی خاطر مسلمانوں کو اور اکثریت کو بھی سٹینڈ لینا پڑتا ہے اور لینا چاہیے. آپ کی بات بالکل بجا ہے. مساق یثرب میں یہ سب کچھ موجود ہے. اور سب سے بڑی بات کہ سینائی کے کلیسا والے جس وقت رسول پاک سے ملنے کے لیے آئے تو انہوں نے جو کووننٹ لکھ کر دیا، اس پہ مہر نبوت ثبت کی، اس میں گرجا گھروں کی حفاظت مسلمانوں کے ذمہ آئی. اگر ہم انڈین سب کانٹیننٹ پر بھی دیکھیں تو بہت سارے مسلم بادشاہوں کے وزراء ہندو یا دوسرے مذہب والے تھے، اور راجہ رنجیت سنگھ کا وزیر اعظم ایک مسلمان تھا. تو یہ جو انٹالرنس ہے یہ شاید بڑی ریسنٹ چیز ہے. جی ایون پاکستان بننے کے بعد جو ہمارے پہلے وزیر قانون بنے جوگندر ناتھ جوگندر ناتھ منڈل، جی وہ بنگالی تھے اور شودر تھے. رانا صاحب، آپ نے سندھ میں بہت طویل کام کیا ہوا ہے، اور سندھ میں بڑی اسٹرانگ ہندو کمیونٹی موجود ہے، آپ نے ان کے ساتھ بھی کام کیا. اگر ہمارا ٹالرنس لیول اسی طرح کم ہوتا رہا اور پاکستان میں رہنے والی اقلیتیں اسی طرح ہجرت کرتی رہیں، جو کہ پنجاب، کے پی، سندھ، بلوچستان، ہر جگہ سے ہجرت کی انہوں نے کی. ایون ود ان مسلمس ایک نسلی اقلیت بلوچستان سے ہجرت کر رہی ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے اس چیز کو کس طریقے سے روکا جا سکتا ہے کہ یہ اقلیتیں جو کہ میرا خیال ہے کہ پاکستان کے لیے ایسٹ ہیں وہ پاکستان چھوڑ کر نہ جائیں؟ سر، جمہوریت کا جو ایسنس ہے وہ اس میں دو چیزیں بہت اہم ہیں: انکلوسیونیس اور مائنورٹی رائٹس. اگر میں کوئی 40 سال پرانے اسٹیٹسٹکس اٹھاؤں تو سرکاری اس وقت ہم لوگوں نے جو پڑھا وہ یہ تھا کہ پاکستان میں کوئی 7% کے اراؤنڈ اقلیت رہتی ہے. آج کل جو فگر نظر آتی ہے وہ لیس دین 3% غالباً ہم بات کرتے ہیں. تو تقریباً یہ 4% کے اراؤنڈ جو ہے وہ ملک سے کہیں آگے پیچھے ہو گئی ہے یا کنورٹ ہو گئی ہے. اگر عام اس میں بات کی جائے، کنورٹ شاید نہیں ہوئی ہے، زیادہ تر کہیں چلی گئی ہے. جب آپ سندھ کا ذکر کرتے ہیں، خالی سندھ ہی نہیں، بلوچستان سے بھی اور
दूसरी जगहों से भी, यहाँ तक कि हमारी अपनी यूनिवर्सिटी के हमारे बड़े क्लोज जानने वाले जो दोस्त थे, हमारे साथ जो पढ़ते थे, वो भी यहाँ से माइग्रेट कर गए। ख़ासतौर पे हिंदू कम्युनिटी की मैं बात कर रहा हूँ। क्या रीज़न है? अभी आपने ज़िक्र किया मिसाक यसरब का। अगर राइट जो है वो इस्लामी जो कल्चर है या हमारी जो मज़हब है वो देता है कि माइनॉरिटीज़ के राइट्स को देखने की ज़रूरत है, कलीसिया का आपने ज़िक्र किया, उसको संभालने की ज़रूरत है। हम तो इंटॉलरेंट हैं, किसी भी मज़हब को हम बर्दाश्त नहीं कर पा रहे किसी तरीके से। अभी रिसेंटली गोजरा वाला वाक़या हुआ है, उससे पहले काफ़ी पहले खानेवाल में भी ये वाक़यात होते रहे और जगहों पे ये वाक़यात होते रहे। जब तक हम हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़, सरकार, इस्टेब्लिशमेंट इस चीज़ों के ऊपर नज़र नहीं रखेगी और इसको बर्दाश्त करने के लिए हम लोगों को तालीम नहीं दी जाएगी, हमारी मसाजिद जो हैं वो इसको तालीम नहीं देंगे, बताएंगे नहीं कि इन लोगों की वजह से कितने रंग हमारे यहाँ जो हैं वो खिलते हैं, कितने फूल डिफरेंट अंदाज के होते हैं, किस किस्म के बिजनेसेस चलते हैं, तब तक जो है ये हम ये जो भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं ये होता रहेगा। सिंध में तो गुड परसेंटेज थी। शिकारपुर का इलाका देख लें आप, जगबाबाद का इलाका देख लें, थर का इलाका, थर तो तकरीबन प्लस 50% है। लेकिन आज 16 दिसंबर है, एक अजीब सी बात मैं कहने जा रहा हूँ। हम तो माइनॉरिटी में थे 44%, हमने तो 56% को भी अलहदा कर दिया। 56% जो थी उसमें मेजॉरिटी मुस्लिम थी, उनको भी अलहदा कर दिया। हम तो रंग और नस्ल के हवाले से इस अंदाज में इंटॉलरेंट हैं कि हम अपने भाइयों को बर्दाश्त नहीं करते, हम अपने उन जो हमारे साथ रहते हैं, हम हज़ारों को बर्दाश्त नहीं कर रहे। ये कौन है जो इस किस्म की नफ़रतें फैला रहा है, हमें पढ़ाया जा रहा है? मेरा ख़्याल है इसको हमें स्टेट को देखने की ज़रूरत है। हमारे तमाम के तमाम जो भी इदारे इसमें इसके लिए काम कर सकते हैं, उनको देखने की ज़रूरत है कि हमारे मुख्तलिफ़ किस्म की जो नस्लें यहाँ रहती हैं वो एक साथ रह क्यों नहीं रही। कभी वो पंजाबी पठान के नाम पे उनके झगड़े हो जाते हैं, कभी सिंधी जो है महाजर के नाम पे झगड़े हो जाते हैं, कभी हज़ारा जो है वो नॉन पश्तून और पश्तून के नाम पे हो जाते हैं झगड़े। तो क्या ये कोई बाहर के एलिमेंट है या हम में इंटॉलरेंस लेवल है? ये इसके लिए इस्टेब्लिशमेंट को, हमारी जो हुकूमतें हैं जो भी आती जा रही हैं, इनको इसके ऊपर कानून साजी करने की ज़रूरत है ताकि यहाँ से जो माइनॉरिटीज़ हैं वो माइग्रेट ना करें, उनके हुकूक जो हैं उनको हमें देने होगा। शुक्रिया राना साहब। अगर मैं पीछे की तरफ नज़र डालूं तो ये ख़िता जहाँ जिसका मौजूदा नाम जिसका पाकिस्तान है, और अगर मैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट के साथ देखूं तो हम लोग हज़ारों सालों से एक दूसरे के साथ अमन सुकून से रहते आए हैं। जो पहले फसादात मजहबी और नस्ली हुए वो शायद कॉलोनियलिज्म के बाद हुए। उससे पहले सियासी लड़ाइयाँ, जंगें ज़रूर होती थी, कब्ज़ा करने की जंगें ज़रूर होती थी, नस्ल कुशी नहीं होती थी, किसी को उसके अकीदे की वजह से नहीं मारा जाता था। तो अकीदे की लड़ाई और नस्ल की लड़ाई का आगाज़ कॉलोनियल दौर से होता है, और वो डिवाइड एंड रूल की जो पॉलिसी थी अंग्रेज़ों की, उसके कॉन्सिक्वेंस में हुआ। 14 अगस्त 1947 के बाद तो ये चीज़ ख़त्म हो जानी चाहिए थी, लेकिन जो अंग्रेज़ की बाक़ियात थी उन्होंने डिवाइड एंड रूल के उसी प्रिंसिपल को, उसी इंस्ट्रूमेंट को अपने रूल, अपनी हुकूमत की परपेचुएशन के लिए, कंटिन्यूटी के लिए शायद इस्तेमाल किया। जब तक
ملک میں حالات خراب نہیں ہوں گے کسی کی جسٹیفیکیشن نہیں بنے گی. اور حالات خراب ہمیں کرنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ کسی کو مذہبی بنیادوں پر لڑا دیا جائے. اس سے ایک معاشرے میں ایک اشتعال پیدا ہوگا. افغان وار کے لیے ضروری تھا کہ یہاں پر مذہبی اشتعال پیدا کیا جائے, مذہب کے نام پر مرنے والے پیدا کیے جائیں, مذہب کے نام پر مارنے والے پیدا کیے. ایک دفعہ ہم نے وہ پیدا کر لیے, اب ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے ان سے جان کیسے چھڑوانی. اس امید کے ساتھ کہ اس الیکشن میں آنے والی حکومت وہ جو بھی ہو, اس اشتعال اور انٹالرنس کے معاشرے کو ایک پرامن اور سکون سے رہنے والے لوگوں کے معاشرے میں تبدیل کر سکے گی. میں آپ سے اجازت چاہوں گا. پاکستان زندہ باد. زندہ باد.